बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिसबाहुद्दुजा यूनिवर्सिटी की तरफ से नहजुल बलागा के दूसरे लेक्चर के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। पहला खुतबा। वाज़ेह रहे कि इस पहले खुतबे को हमने कोई 17 पैराग्राफ में तकसीम किया है। उस सिलसिले का ये दूसरा पैराग्राफ है। इसमें हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम दीन शनासी और खुदा की मार्फत के बारे में मज़ीद गुफ्तगू फरमाते हैं। अव्वलुद्दीन मारिफत ही, दीन की इब्तदा उसकी मार्फत है। द फोरमोस्ट इन रिलीजन इज़ द एक्नॉलेजमेंट ऑफ हिम। आगाज़ दीन खुदा शनासी है। यहाँ मार्फत से मुराद इजमाली मार्फत है। मार्फत खुदा वाजिब है और ये अव्वल पाया दीन है, दीन का पहला सतून है। ये नुक्ता भी जहन में रहे कि खुदा की इजमाली मार्फत यानी सरसरी मार्फत इंसान की फितरत और सरिश्त में पिन्हा है, पोशीदा है, जबकि नबियों की बेसत का मकसद इस इजमाली मार्फत को तफसीली मार्फत में तब्दील करना है। व कमाल मार्फत ही तस्दीक बेही, कमाल मार्फत उसकी तस्दीक है। यहाँ तस्दीक से मुराद शनाख्त इल्मी व इस्तदलाली है। खुदा की निस्बत इल्म व आगाही, ये तस्दीक ईमान की तरफ इशारा है। द परफेक्शन ऑफ एक्नॉलेजिंग हिम इज़ टू टेस्टिफाई हिम। व कमाल शनाख्तश बावर करदन बावर करदन तस्दीक करना। व कमाल तस्दीक बेही तौहीदहू, कमाल तस्दीक उसकी तौहीद है। द परफेक्शन ऑफ टेस्टिफाइंग हिम इज़ टू बिलीव इन हिज वननेस। कमाल तस्दीक पे ज़ाते पाक हमान तौहीद उस्त। इस्तदलाल और बुरहान से खुदा की तफसीली मार्फत हासिल करना भी तौहीद कामिल नहीं है, बल्कि तौहीद कामिल ये है कि उसकी ज़ात को हम हर किस्म की शबी, नज़ीर और मानस से पाक समझें। वो यकता है, वो यगाना है। व कमाल तौहीद हिल इखलासु लहू, उसकी तौहीद का कमाल उसके लिए इखलास है। The perfection of believing in his oneness is to regard him pure. व गायत यगाने दानिस्तश इखलास व यहाँ इखलास से मुराद इखलास इल्मी, या कल्बी, या एतकादी है। ये इखलास की एक इजमाली सूरत है, इनिशियल स्टेज है। व कमालुल इखलास लहू नफ़्यु सिफ़ात अनहु, और कमाल इखलास ये है कि उसकी सिफात से नफ़ी की जाए। The perfection of his purity is to deny him attributes. व कमाल इखलास खुदा रा अज सिफ़ात मखलूक़ात जुदा करदन است। मखलूक़ात की सिफ़ात से नफ़ी का नाम कमाल इखलास है। आप जानते हैं मुमकिनात तमाम मखलूक हत्ता कि अकूल और नफूस मुजर्रद हैं, लेकिन दर हकीकत वो मुरक्कब हैं, अज्जाए खारजी रखती हैं ये सब चीज़ें, जबकि ज़ाते पाक ना अज्जा खारजी रखती है, ना अज्जाए अकली, और ना फ़हमो अदराक में आ सकती है। यहाँ ये बात भी वाज़ेह रहे कि अल्लाह की सिफ़ात कमालिया, इल्म कुदरत, हयात वगैरह की यहाँ नफ़ी नहीं की गई। ली शहादत कुल्ल सिफ़ातिन अन्नहु गैरुल मासूफ,
کیونکہ ہر صفت شاہد ہے کہ وہ اپنے موصوف کی غیر ہے. Because every attribute is a proof that it is different from that to which it is attributed. زیرا ہر صفتی از صفات ممکنات نشان می دہد واضح کرتی ہے کہ غیر از موصوف است. یاد رکھیں مخلوقات کی صفات عین ذات نہیں ہیں بلکہ زائد بر ذات ہوتی ہیں، جیسا کہ شکم مادر سے پیدا ہونے والا بچہ نہ علم رکھتا ہے نہ قدرت. وہ کسی سے پڑھنے کے بعد صاحب علم بن جاتا ہے، صاحب قدرت بن جاتا ہے کسی غذا کو حاصل کرنے کے بعد. وَشَهَادَةِ كُلِّ مَوْصُوفٍ أَنَّهُ غَيْرُ الصِّفَةِ، اور ہر موصوف شاہد ہے کہ وہ صفت کے علاوہ کوئی چیز ہے. And everything to which something is attributed is different from the attribute. و ہر موصوفی شاہد بر این است کہ غیر از صفت است. فمن وصف اللہ سبحانہ فقد قرنہ، لہذا جس نے ذات الہی کے علاوہ صفات مانے اس نے ذات کا ایک اور ساتھی مان لیا. Thus whoever attaches attributes to Allah recognizes his like. پس کسی کے خدا را با صفت مخلوقات تعریف کند او را بے چیزی نزدیک کر دے. میننگ کو دیکھ لیں. فمن وصفا صفات ماننا، جس نے صفات مان لی، وصف تعریف کرنا، صفت بیان کرنا. فقد قارنہ، قارنہ ملانا فعل ماضی ہے، ساتھی بنانا. ومن قارنہ فقد ثناہ، اور جس نے اس کی ذات کا کوئی اور ساتھی مانا اس نے دوئی پیدا کی. And who recognizes him like regards him too. وبا نزدیک کردن خدا بے چیزی دو خدا مترے شدے. مترے شدے اس نے دو خدا بنا ڈالے. قارنہ جیسا کہ پہلے بتایا ہے ملانا کے معنوں میں آتا ہے، ساتھی بنانا. ثناہ، ثنا دوئی پیدا کرنا. اسی سے ہے دوہرا، اسی سے نکلا ہے تثنیہ، دو کو کہتے ہیں. ومن ثناہ فقد جزأہ، جس نے دوئی پیدا کی اس نے اس کے لیے جز بنا ڈالا. And who regards him too recognizes parts for him. وبا ترے شدن دو خدا اجزائے برائے او تصور نمودے. یہاں جزا کا میننگ دیکھ لیں، جز بنانا، تقسیم کرنا. ومن جزأہ فقد جاہلہ، جو اس کے لیے اجزاء کا قائل ہوا وہ اس سے بے خبر رہا. And who recognizes parts for him mistook him. وبا تصور اجزاء برائے خدا حقیقت او را نہ فہمیدے. ومن جزأ جز بنانا، تقسیم کرنا ہم پہلے بتا چکے ہیں. فقط جاہلہ، جاہلہ جاہل ہونا، وہ جاہل ہوا، بے خبر. فعل ماضی ہے یہ. ومن جاہلہ فقد اشار الیہ، اور جو اس سے بے خبر رہا اس نے اسے قابل اشارہ سمجھ لیا.
and who mistook him pointed at him. بہر کے حقیقت او را نفہمیدے برائش جہت اشارے پنداشتے. پنداشتے گمان کرنا، یہ پنداشتن مصدر سے ہے. ومن اشار الیہ فقد حدہ، اور جس نے اسے قابل اشارہ سمجھ لیا اس نے اس کی حد بندی کر دی. اینڈ ہو پوائنٹڈ ایٹ ہم ایڈمیٹڈ لیمیٹیشنز فار ہم. بہر کے برائے او جہت اشارہ پندارت محدودش بے حساب آورت. پندارت گمان کرنا، یہ پنداشتن مصدر سے ہے، مضارع ہے. ومن حدہ فقد عدہ، اور جو اسے محدود سمجھا وہ اسے دوسری چیزوں کی گنتی میں لے آیا. اینڈ ہو ایڈمیٹڈ لیمیٹیشنز فار ہم نمبرڈ ہم. بہر کے محدودش بدانت بے شمارش آوردے. حدہ محدود سمجھا اس نے، فعل ماضی ہے. محدود کرنا. فقط عدہ، عدہ عدد سے ہے، گنتی میں لے آیا. گنتی میں لانا. عدہ یہ بھی فعل ماضی ہے. انہی الفاظ کے ساتھ ہم اجازت چاہتے ہیں. خدا حافظ. جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا.